बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। 4-5 खबरों में अहम तरीन खबर यह है कि रात गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक अहम तरीन तैनाती हुई है। इमरान खान साहब ने यह तैनाती की है। यह ओहदा फिलहाल खाली था, वो तैनाती बहुत अहम है। और आपको ये भी खबर दूंगा कि इमरान खान साहब की भी तैनाती होने वाली है। इमरान खान साहब की भी तैनाती होने वाली है। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाले से जो मंडी लगनी थी, जो एमपीएस खरीदने थे, जो एमएनएस खरीदने थे, जो वफादारियां तब्दील होनी थी, वो जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की खबर फैसल वाडा साहब सुना रहे थे कि सब कुछ अच्छा नहीं है, मखसूस नशिस्तों के फैसले का जो फैसला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छा नहीं होगा। जनाब साहब बढ़ गया जिसे आप कहते हैं। तो खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ वो है आगे चल के। और आज लाहौर में सरप्राइज है, 2 केसेस हैं और वो अहम तरीन है। उसके हवाले से बताना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हाथ कर लिया। काबीना के इजलास में क्यों नहीं हो सका जी फैसला? बात अब खुल के सामने आ गई। पीपल्स पार्टी क्या चाह रही है, और पीपल्स पार्टी ने वाकई नून लीग को, जिसे कहते हैं ना, वो डींगे मारने वाली नून लीग साबित कर दी है। या उसकी डिटेल भी मैं आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट, वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जी हाँ, उनके साथ एक अदद हाथ करने की कोशिश की गई थी। मरकजी सेक्रेटेरिएट आपको पता उनका सील कर दिया गया। जिस तरीके से क्रैकडाउन हुआ, जो रऊफ हसन साहब गिरफ्तार हुए, फिर सोशल मीडिया की टीम उठाई गई, सारे कागजात उठाए गए, हार्ड डिस्क उठाई गई, एलईडीज एलसीडीज, ये तमाम की तमाम और सारी फाइलें उठा के लेके गए पुलिस वाले। सारी दुनिया ने देखा ताकि यहां से ना बयान हल्फी जो यहां जमा हुए में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएज और एमपीएस की, कम से कम वो आगे जाके पेश ना हो सके, इलेक्शन कमीशन को जमा ना कराया जा सके, ताकि वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनने वाली जो खबर है ना वो जरा सही हो सके। उसमें बहुत बड़ी सुबकी हुई, बहुत ही शर्मिंदगी हुई ना सर। यानी शर्म जितनी कहें तो कम कम है, जितनी नाकामी इनकी कहें वो कम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये बताया जी, ऑफिशियल उनकी स्टेटमेंट आ गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कि जितने पंजाब के एमपीएस हैं ना, तमाम के तमाम 105 एमपीएस ने 24 घंटे में दोबारा बयान हल्फी जमा करा दिए। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब का एक एमपीए भी मरीम नवाज साहबा की हुकूमत नहीं खरीद सकी। एक एमपीए की भी बोली कोई ताकतवर अमीर नहीं लगा सका। 105 के 5 एमपीए ने दोबारा बयान हल्फी जमा करा दिए। तो यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुबह पंजाब वाला महाज बिल्कुल कवर कर लिया। 39 ऑलरेडी उनके पास थे कौमी असम्बली के, वो भी अब कवर हो जाना है। और 3 उधर गए हुए थे, लंदन में और एक हॉलैंड में, तो वो भी कवर हो गया। तो यहाँ बहुत बड़ी बात है जी, ना मंडी लगी, ना कोई बोली लगी, और ना कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन सका। मेरा ख्याल है कि क्या बात है, ये मैं और आपकी आंखें ना पहली बार देख रही हैं। किस तरह हमने मंडियां लगते हुए, जहाज उड़ते हुए, जहाज टेक अप, जहाज लैंड, कॉलों के ऊपर, ये मैं और आपने विटनेस किए। वीडियो पैगामात देखे, प्राइम टाइम में स्टैब्लिश इंटरव्यूज देखे, ये सब देखे। लेकिन ये मैं और आपके जब खौफ ही खत्म, जमजीरे ही खत्म, ये कोई छोटी बात नहीं है। बहरहाल यहाँ ये है। उधर रऊफ हसन साहब की गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान तहरीक साहब के जो मीडिया का महाज था ना, वो खाली था तर्जुमान के हवाले से, तो इतलात को वो कवर करते थे। तो इमरान खान साहब की हिदायत पर जी शुएब शाहीन साहब, जो सुप्रीम कोर्ट के वकील भी, इमरान खान साहब के बहुत से केसेस के वकील हैं, और अपने तीन फॉर्म 45 को लेके इस्लामाबाद से एक अदद एमएनए है शुएब शाहीन साहब, जी हाँ, उनको आर्जी तौर पर सेक्रेटरी इतलात की जिम्मेदारियां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सौंप दी गई हैं। ये बिल्कुल अहम पेश रफ्त है। वैसे भी बहुत स्पूकी और बहुत दिलेर बोलते हैं शुएब शाहीन साहब, बहुत दिलेर बोलते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल वर्जन को जो डिपेक्ट कर सकता है, जो डिस्क्राइब कर सकता है, उसमें इजाज़त मिली है तैमूर झगड़ा, अली मोहम्मद खान, शेख वक्कास अकरम, और हमारे दोस्त हैं नईम हैदर पंचोता, जी हाँ, उनको इतलात की जिम्मेदारी सौंपी गई। यानी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ऑफिशियल लाइन्स हैं ना, उसको ड्रॉ करके सामने रखेंगे। तो ये एक अहम तरीन तैनाती इमरान खान साहब के हुक्म पर रात गई हुई है। उधर असद कैसर साहब ने सब कुछ शॉर्ट कर दिया, शॉर्ट क्या बल्कि स्पार्क कर दिया। पीटीआई वाले तो हैरान है, हुकूमत तो बहुत ही परेशान हो गई है ना। असद कैसर जैसा बंदा कोई आम लीडर तो है नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, कोई आम, जिसे कहते हैं आम आवाज तो है नहीं। तो बहुत सी कमेटियों के सरबराह है, अपोजिशन से मुलाकात करने के लिए उनको इजाजत है, उनके पास बहुत डिफरेंट डोमेन है असद कैसर के पास। असद कैसर साहब ये कहते हैं कि दिसंबर तक हमारे मामला ठीक हो जाएंगे,
دسمبر تک سختیاں کم ہو جائیں گی، اور انہوں نے یہاں تک اشارہ دیا رات کو کہ ہماری حکومت بھی آ سکتی ہے۔ اس پر پاکستان تحریک صاحب تو حیران ہے ہی ہے، ادھر حکومت بڑی پریشان ہے، بھائی ہم تو پارٹی بین کرنے کے چکر میں، خبریں آ رہی ہیں آرٹیکل 6 عمران خان قصوری اور ان کے اوپر لگنے جا رہا ہے ڈاکٹر الوی صاحب کے اوپر، تو یہ کیسے ہے؟ یہ تو حکومت بنانے کی اسد کیسر بات کر رہے ہیں، تو یہ کیسے ہوگا؟ میں پھر بول رہا ہوں اسد کیسر کی بات کوئی عام آدمی نہیں ہے، یہ ٹھیک ہے، بالکل اسی طرح یہ بات ہو سکتی ہے جس طرح لندن پلان کو پھاڑ کے رکھ دیا، انکشاف خود ہی کر دیا نا کہ لندن پلان تھا، باقاعدہ گھٹنے پکڑے گئے تھے ہمارے فوج کی طرف سے یا فوجی سربراہ کی طرف سے، جو بھی انہوں نے جملے بولے نواز شریف صاحب کے کہ پلیز تسی سنبھال لو، عمران خان ملک خراب کر رہے ہیں۔ تو جس طرح کیپٹن صفدر صاحب نے یہ تسلیم کر لیا لندن پلان جو عمران خان صاحب بتا دیتے ہیں، میرا خیال ہے کہ لندن پلان والا معاملہ ان کا ٹوٹ گیا بلکہ پھٹ گیا، تو کچھ بھی ممکنات کے اندر ہے کہ یہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ خبر تو ایک میرے پاس ہے۔ دوسرا عدالتی محاذ کے حوالے سے آپ کو اگر اپڈیٹ دے دوں تو آج بہت اہم چیزیں 12 اہم ترین کیسز ہیں 9 مئی کے حوالے سے، 12 مقدمات ہیں جس میں جسمانی ریمانڈ کے خلاف جو لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا پاکستان تحریک انصاف نے، ڈی بی بینچ 2 رکنی بینچ سن رہا تھا، آج اس نے فیصلہ محفوظ کل کیا تھا، آج اس نے فیصلہ سنانا ہے۔ اس کے علاوہ اے ٹی سی پہ عدالت نے عمران خان صاحب کا جو جسمانی ریمانڈ تھا 9 مئی کے حوالے سے وہ مکمل ہو گیا تھی، جس پر ان کی گرفتاری ڈلی ہوئی تھی۔ آج وہ ویڈیو لنک کے ذریعے دوبارہ عمران خان صاحب پیش ہوں گے، عمران خان صاحب نے ویڈیو لنک کے ذریعے پیش بھی ہوں گے، گفتگو بھی کریں گے، اور وہ گفتگو رپورٹ بھی ہونی ہے، ٹھیک ہے، وہ گفتگو رپورٹ بھی ہونی ہے۔ تو آج یہ اس حوالے سے بھی بہت اہم دن ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے 12 کیسز میں عمران خان صاحب کی گرفتاری کو کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے، وہ کہا جاتا ہے جو گرفتاری ڈالی گئی ہے وہ فیصلہ ڈی بی بینچ نے محفوظ کیا وہ ہو سکتا ہے، دوسرا یہاں عمران خان صاحب کی آج اپیئرنس ہوگی ویڈیو لنک کے ذریعے، انشور کیا عدالت۔ ادھر عمران خان صاحب، آپ کو پتا میں نے ایک خبر شروع کی تھی کہ عمران خان صاحب کی بھی تعیناتی ہونے والی ہے، آپ کو پتا ہے عمران خان صاحب جیل میں، مگر بہت سی چیزیں ان کے حق میں بہتر ہو رہی ہے، ایک کے بعد ایک ہو رہی ہے، ان کا بیانیہ مضبوط ہو رہا ہے، ان کی شخصیت مضبوط ہو رہی ہے، ان کی پارٹی مضبوط ہو رہی ہے، ان کا کریکٹر کے حوالے سے مزید چیزیں مضبوطی سے دنیا کے سامنے پریزنٹ ہو رہی ہیں۔ اقوام متحدہ نے ان کی رہائی کا مطالبہ، ذیلی کمیٹی نے ان کی رہائی کا مطالبہ کر دیا، کانگریس، امریکی کانگریس میں 300 سے زیادہ ووٹ اور 8 مخالف میں پڑے نا، انہوں نے عمران خان صاحب کی رہائی اور پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو زیادتیاں جو کچھ بھی تھی، اور ایون الیکشن دھاندلی کے حوالے سے انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دی وہ بڑی تھی۔ ہاؤس آف کامن برطانیہ میں کل اسٹیٹمنٹ دی گئی عمران خان صاحب کو فوری رہا کرنے کی، بلکہ انہوں نے کہا عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے آئیں گے۔ اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب جیل سے بیٹھ کے دنیا کی سب سے نمبر 1 یونیورسٹی آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا انتخاب لڑنے جا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی ذرا نے کنفرم کر دیا ہے کہ عمران خان صاحب جیل سے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا انتخاب لڑنے جا رہے ہیں، اور اس کو انٹرنیشنل میڈیا نے اس خبر کو کور کیا جی، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ پاکستان کا کوئی سیاستدان اس لیول تک پہنچا ہو کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر کا انتخاب کنٹیسٹ کر رہا ہو، اور اگر ابھی تو وہ سادے مان نہیں ہے، جس طریقے سے یہ سب چیزیں چل رہی ہیں، اس عہدے کی آفر آج تک آئی نہیں، عمران خان صاحب ابھی جیل میں، لابنگ ویسی ان کی تگڑی ہے، اس پوزیشن پر آ گئے تو کیا ہوگا، اور اگر جیت گئے تو کمال ہی ہو جانا ہے، کہ کمال بھی ایسا ہونا ہے کہ پاکستان میں جو بندہ الیکشن کے لیے نااہل ہے، پارلیمنٹ کا ممبر بننے کے لیے نااہل ہے، وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بننے کے لیے اہل ہے، یار یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ اب کرائٹیریا دیکھ لیں، دنیا کا کیا ہے اور پاکستان میں کیا ہے، یہ دیکھ لیں۔ ہاں، آپ کی وزیر اطلاعات آئے گی، صوبائی ہوں یا صوبائی اطلاعات ہوں یا مرکزی ہوں، تانے تشنے بدوائیں یہ وہ کوئی طرف سے سارے کیس کوس کر کے فارغ، وہ سب کچھ مقدمے فیصلے فوصلے سب کر کے فارغ ہو چکی ہے، بس انہوں نے یہ کر دینا۔ وہ وجہ بھی سامنے آ گئی جس کی بنا پر کابینہ کا اجلاس پیر اور منگل کو کینسل ہوتا ہے، اور بدھ کو اس معاملے پہ بات ہی نہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگنی ہے یا آرٹیکل 6 لگنا ہے۔ اس کی اصل وجہ سامنے آ گئی جی، شیری رحمان صاحبہ کہتی ہے کہ پیپلز پارٹی سے کسی انتہائی قدم کی توقع نہیں رکھی جائے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما شیری رحمان صاحبہ کہتی ہے کہ کسی انتہائی قدم کی توقع نہ رکھی جائے، بحرانی کیفیت پہ ناپ تول کر قدم رکھنے چاہیے، اپنے فیصلوں کے سیاسی دورس اثرات ہوتے ہیں، ایسے فیصلوں کے سیاسی دورس اثرات ہوتے ہیں،
وہ کوئی غلطی کرتے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسری غلطی بھی کی جائے. جمہوری تشخص رکھیں گے، بہترین فیصلہ کریں گے. مطلب پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو سرپرائز دے دیا ہے یا دینے جا رہی ہے کہ نون لیگ صاحبہ آپ ڈینگے نہ ماریں. بس مجھے ایسا لگتا ہے. باقی فیڈ بیک میں آگا کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.